السلام علیکم جی سیالکوٹ کرکٹ پیج پر خوش آمدید کہتے ہیں بگ میچ فہد میاں چنو حافظ بولا مد مقابل تاری پنڈی سنم اقبال فائنل سے پہلے آپ اس کو فائنل کہہ سکتے ہیں دنیا کرکٹ کے خطرناک ترین کھلاڑی اور ٹیپ بول کے ہیں وہ آپس میں مد مقابل ہیں آج کل اچھی پانچ اوور کا مقابلہ پہلا گیند نینی فنگر آئے تاری پنڈی شارٹ کھیلا ڈی بیک آؤٹ اسکوائر لیگ پہ بال رک گیا ہے بہرحال گیند دو رنز آئے ڈیپ وہ بھی آپ سیالکوٹ کے پیج پہ لائیو دیکھیں گے کنارا لگا ہے فیلڈر نیچے کیچ پکڑا گیا ہے تاری پنڈی از گون بڑا وکٹ بولر ونس اگین شاٹ ہلو اینڈ گڈ بائے اس بار بھی ایک سچے گنتی کر لیجیے نینی فنگر کو تو لگاتار چکے 15 رنز آخری گیند شاٹ اس بار ڈیپ مڈ وکٹ کا انتخاب کیا ہے 6 رنز کے لیے 21 رنز آ چکے پہلے اوور میں اگلا گیند لاہور ایکسپریس اس بار چینج اپ پیس ایکسلنٹ بولنگ شارٹ کھیلا خراب گیند اس بار آ بیل مجھے مار شارٹ خوبصورت شارٹ مانی حمزہ خراب گیند لیکن اس بار موقع ہے کیچ کی کال ہے مشکل لگ رہا ہے مجھے او پکڑ لیا کلیم لیجنڈ پلیئر لیجنڈ بوائے ایکسلنٹ کیچ اس بار خراب گیند ہے آف سٹمپ سے باہر اور پھر تیز کرنے کی کوشش پھر وہی نتیجہ حمزہ خراب گیند اس بار ڈیپ بیک آؤٹ اسکوائر لے کے اوپر سے بہت دور 6 رنز کے لیے گولا ولید پہلی گیند خراب گیند نو بال 6 رنز خراب گیند آ بیل مجھے مار اس اوور میں رنز آتے نظر آ رہے ہیں مجھے اس بار لانگ آف کے اوپر سے اٹھا دیا 6 رنز کے لیے سنم اقبال ایٹ از ویری بیسٹ اگلا گیند خراب گیند آ بیل مجھے مار ڈیپ بیک لین جی 5 اوور 94 رنز کا ٹارگٹ ہے سلطان راہی آف ٹیپ بول سامنا کرنے کے لیے تیار ہیں اگلا گیند شاٹ سلطان رائی آف ٹیپ بال یہ ہے گنڈا سر ہاں کراس کھیلنے کے لیے گئے بیٹ ہوئے شاٹ ہلو اینڈ گڈ بائے لانگ سلطان رائی سامنے جی ڈی سپورٹس کا بلہ تھامے ہوئے فل ٹاس ہے رنز 4 مل جائیں گے بآسانی شاٹ کھیلا ہے اور کیچ پکڑ لیا گیا وہاں پر سلطان رائی آف ٹیپ بال واپس جائیں گے فیضان کلیم چار یشوا شاٹ کھیل دیا ہے خراب گیند تھی لیکن اس کا فائدہ نہیں اٹھا پائے کیچ کو ڈراپ کر دیا ہے لک تو چل رہی ہے لیکن رنز بھی ضروری ہیں ساتھ اگر آپ نے جیتنا ہے چوکا آ گیا جی شاٹ کھیلا اس بار ڈیپ اسکوائر لے کے اوپر سے اور تقریباً گراؤنڈ سے بہت دور تو 2 چھکے تقریباً دینے چاہیے تاری واؤ ایکسلنٹ بال بہت عمدہ تاری پنڈی ونس اگین ایف ایم سی انف اینڈ ڈراپ پہلا چھکا آیا جی سنگل آ جائے گا
سلام اها دوستو فائنل مقابلہ صبور ورسز کے اف سی ہے میرا خیال ہے